सुल्तान नूरुद्दीन जंगी, किस्त नंबर 3। 9 लाख ईसाइयों पर मुश्तमिल सलेबी लश्कर कुस्तुनतुनिया की तरफ रवाना हो चुका था। उन्होंने कुस्तुनतुनिया में कुछ अरसा कायम किया। इसके बाद वो शाह फ्रांस लुइस और शहंशाह जर्मनी कोनाट की क़ियादत में एशियाई कोचक में जा दाखिल हुआ। उस ज़माने में एशियाई कोचक में सुल्तान मसऊद सल्जूकी की हुकूमत थी। उसने बड़ी सरअत से सलीबियों के मुकाबले की तैयारी की और अपनी फ़ौजों को पहाड़ों की चोटियों पर फैला दिया। सलेबी लश्कर जूं ही उनकी इज्जत में आया, सल्जूकी फ़ौजों ने चारों तरफ से उस पर यलगार कर दी। सलेबी जंगजू पहले ही रसद की कमी और रास्ते की दुश्वारियों से सख्त परेशान थे। उस बलाए नागिहानी से बदहवास हो गए और मुसलमानों के हाथों बुरी तरह पिट गए। उनकी फ़ौज के 9 हिस्से मुकम्मल तौर पर तबाह व बर्बाद हो गए और सिर्फ एक हिस्सा बमुश्किल तमाम बच निकलने में कामयाब हुआ। शहंशाह कोनाट अपनी बची कुची फ़ौज के हमरा बहज़ारे दिक्कत व खराबी नेकिया पहुंचा, जहां शाह फ्रांस दूसरे रास्ते से पहुंच चुका था। दोनों बादशाहों की मुलाकात बड़े पुरअदम माहौल में हुई। मचाट लिखता है कि शहंशाह कोनाट अपनी कुल फ़ौज का सिर्फ 10वां हिस्सा बचाकर नेकिया पहुंचा, जहां लुइस शाह फ्रांस सलीबियों की बर्बादी की खबर सुनकर खून के आंसू रो रहा था। दोनों बादशाह एक दूसरे के गले लगकर खूब रोए और अहद किया कि दोनों इकट्ठे फ़लस्तीन जाएंगे। लेकिन शहंशाह जर्मनी के हौसले पस्त हो चुके थे और वो दोबारा किसी सूरत में सल्जूकी मुसलमानों का सामना नहीं करना चाहता था। चंद दिन के बाद वो मौसम सरमा गुजारने के बहाने कुस्तुनतुनिया चला गया। शाह लुइस जर्मन फरमारवा के अलग हो जाने के बावजूद अपने अज़म पर कायम रहा और बड़ी होशियारी और एहतियात के साथ नेकिया से लाउडीसिया की तरफ रवाना हुआ। उसने अपनी फ़ौज के 2 हिस्से कर दिए, जो हर रोज़ 2 नए सरदारों के मातहत बादशाह की हिदायत के मुताबिक सफ़र करते थे। एक दिन अगले हिस्से की क़ियादत जाफरी डी रैंकन कर रहा था। बादशाह ने उसे हुक्म दिया था कि सामने के बुलंद पहाड़ की चोटी पर जाकर ठहर जाए। जाफरी ने बादशाह के हुक्म की तामील की, लेकिन मल्लिका एलिज़ ने, जो अगले हिस्से के फ़ौज में सफ़र कर रही थी, इसरार किया कि हमें सामने नज़र आने वाली सरसब्ज नशीबी वादी में कायम करना चाहिए। जाफरी मजबूर होकर नशीबी वादी में उतर गया। जूं ही उसने पहाड़ की बुलंदी को छोड़ा, सल्जूकी फ़ौज जो घात लगाए बैठी थी उस पर काबिज हो गई। सलेबी फ़ौज के पिछले हिस्से की क़ियादत खुद बादशाह कर रहा था। उसको उस वाक़े के मुताल्लिक खबर ना हुई और उसने इत्मीनान से अपनी पेशकदमी जारी रखी। जूं ही ये लोग सल्जूकियों के जद में आए, वो तकबीर के नारे बुलंद करते हुए उन पर टूट पड़े और हज़ारों सलीबियों को गाजर मूली की तरह काट कर रख दिया। फ्रांस के 30 नामवर उमरा, जो बादशाह के मुहाफिज दस्ता में शामिल थे, उस मारके में एक एक करके मारे गए और बादशाह यका व तन्हा बड़ी मुश्किल से अपनी जान बचाकर फ़ौज के अगले हिस्से में पहुंचा। मुअर्रिख आर्चर कारज़ार सलीबिया में लिखता है, क्रूसेडरों के लिए ये एक मोहलक सदमा था। फ्रांस का फूल दमिश्क तक पहुंचने और पकने से पहले ही मुरझा गया था। सलेबी लश्कर के महफूज हिस्सों को भी सल्जूकी मुसलमानों ने रास्ते में जगह जगह परेशान किया, लेकिन लुइस तंग पहाड़ी रास्तों से गुजरता हुआ अतालिया की बंदरगाह तक पहुंचने में कामयाब हो गया। बंदरगाह अतालिया से लुइस ने समंदर का सफ़र इख्तियार किया और मार्च सन 1148 में अंताकिया पहुंच गया। यहां पहुंचकर उसने फ़ौज का जायज़ा लिया तो मालूम हुआ कि 3/4 लश्कर रास्ते में तबाह हो गया था और सिर्फ 1/4 उसके साथ अंताकिया पहुंचने में कामयाब हुआ था। अंताकिया में उस वक्त रेमंड हुक्मरान था, जो मल्लिका एलिज़ का चचा था। रेमंड ने बादशाह और उसके लश्करी की ऐसी फराख दिली से खातिर मदारत की कि उनको अपनी गुज़िश्ता मुसीबतें यकसर फरामोश हो गई। सलेबी लश्कर में यूरोप की हसीन तरीन औरतें मौजूद थी। वो अंताकिया में आकर खुल खेली
اور صلیبی سورماؤں نے ان کے ساتھ خوب دادے ایش دی۔ ملکہ ایلس، کونٹس تولوز، کونٹس بلوئس، ٹول کیولری، مورائل کونٹس آف روسی، ڈیچیز آف بوئن، سبیل آف لینڈس وغیرہ جیسی حر شمائل اور بلند مرتبہ عورتوں نے شرم و حیا کی تمام حدود کو توڑ دیا اور شہوت رانی اور بدکاری میں سب سے بازی لے گئی۔ مغربی مورخین صلیب بردار عورتوں کی ہوس رانیوں کا بڑے دکھ کے ساتھ اعتراف کرتے ہیں اور لکھتے ہیں کہ دوسرے کروسیڈ کی ناکامی کی ایک وجہ ان عورتوں کی بدکاری تھی۔ تھوڑی ہی مدت کے بعد ریمنڈ اور لوئس میں بدمزگی پیدا ہو گئی اور لوئس انطاکیہ سے رخت سفر باندھنے پر مجبور ہو گیا۔ لوئس اپنے فوج کے ساتھ سیدھا یروشلم پہنچا۔ عیسائیوں نے اس کی آمد پر بڑی خوشی منائی۔ اسی اثنا میں شہنشاہ جرمنی بھی سمندر کے راستے عکا سے ہوتا ہوا یروشلم آ پہنچا۔ یورپ کے ان طاقتور حکمرانوں کے اکٹھے ہو جانے سے عیسائیوں کی مسرت دو چند ہو گئی۔ دونوں بادشاہ گلے مل کر خوب روئے اور توبہ و استغفار کر کے مسلمانوں کے خلاف متحد ہو کر جنگ کرنے کا عہد کیا۔ ان دنوں یروشلم کا بادشاہ بولڈن ثالث تھا۔ وہ اپنی تخت نشینی کے دن سے ہی یروشلم کی سلطنت کو وسیع کرنے کے خواب دیکھ رہا تھا۔ اب جو اس نے فرانس اور جرمنی کے بادشاہوں کی متحدہ قوت کو اپنی پشت پر دیکھا تو اس کے دل میں ملک گیری کی خواہش زور پکڑ گئی۔ تینوں بادشاہوں نے ایک مجلس مشاورت منعقد کی جس میں طے پایا کہ مسلمانوں پر کاری ضرب لگانے کے لیے سب سے پہلے دمشق پر حملہ کیا جائے۔ تینوں عیسائی بادشاہوں کا متحدہ لشکر طے شدہ منصوبہ کے مطابق تیزی سے دمشق کی طرف بڑھا اور ربیع الاخر سن ہجری 543 کے آغاز میں اس کے سامنے پہنچ گیا۔ شہر کے تین طرف مٹی کی مضبوط فصل بنی ہوئی تھی اور ایک طرف گنجان باغوں کی اس قدر کثرت تھی کہ کوئی بڑا لشکر ان میں سے آسانی سے نہ گزر سکتا تھا۔ صلیبیوں نے اسی طرف سے شہر کا محاصرہ کر لیا۔ دمشق پر ان دنوں امیر مجور الدین ابک کی حکومت تھی۔ یہ بڑا نااہل آدمی تھا اور اس کی نالائکی کی وجہ سے حکومت کے سیاہ و سفید کا مالک اس کا وزیر معین الدین انزا بنا ہوا تھا۔ معین الدین دمشق کے پرجوش عوام اور علماء کی مدد سے کئی ماہ تک صلیبی حملہ وروں کا مقابلہ کرتا رہا۔ اس دوران میں عیسائیوں اور مسلمانوں کے درمیان کئی خونریز جھڑپیں ہوئی۔ شیخ عبد الرحمن حلحلول رحمۃ اللہ علیہ اور فقیہ امام یوسف فندلاوی مالکی رحمۃ اللہ علیہ، جن کا شمار دمشق کے مشائخ کبار میں ہوتا تھا، انہی جھڑپوں میں عیسائیوں کے خلاف لڑتے ہوئے شہید ہوئے۔ صلیبی لشکر چونکہ تعداد اور قوت میں بہت زیادہ تھا، اس کا دباؤ دمشق پر اس قدر بڑھ گیا کہ ایک دن وہ شہر سے متصل میدان اگزر تک پہنچ گیا۔ والی دمشق کے پاس اس کے سوا اب کوئی چارہ نہ رہا کہ سیف الدین غازی یا نور الدین محمود کو اپنی مدد کے لیے بلا بھیجے، کیونکہ ان کی زبردست قوت ہی صلیبیوں کا سر توڑ سکتی تھی۔ اس نے سیف الدین غازی کو سارا حال لکھ بھیجا اور اس سے درخواست کی کہ بلا تاخیر دمشق کے مسلمانوں کی مدد کے لیے پہنچ جائے۔ سیف الدین غازی یہ پیغام ملتے ہی ایک جرار فوج لے کر دمشق کی طرف چل پڑا۔ دوسری طرف سے نور الدین محمود بھی مجاہدین کی ایک بہت بڑی جماعت کے ساتھ حلب سے دمشق کی طرف روانہ ہوا اور ہومس میں سیف الدین غازی سے آ ملا۔ اب دونوں بھائی صلیبیوں پر ایک بھرپور ضرب لگانے کے لیے تیار ہو گئے۔ ادھر صلیبیوں نے جب اس زبردست لشکر کی آمد کی خبر سنی تو انہوں نے خیریت اسی میں سمجھی کہ فی الفور دمشق سے اپنا محاصرہ اٹھا لے۔ چنانچہ وہ راتوں رات ہی دمشق سے یروشلم کی طرف روانہ ہو گئے اور سیف الدین غازی اور نور الدین محمود کو ان سے جنگ کرنے کی نوبت ہی نہ آئی۔ مغربی مورخین صلیبیوں کی اس شرمناک ناکامی کا سبب عیسائی سرداروں کے باہمی تشدد و افتراق کو بتاتے ہیں۔ اس کے بعد صلیبی لشکر نے اسکلان پر چڑھائی کرنے کا ارادہ کیا، لیکن یہ بیل بھی منڈے نہ چڑھ سکی، کیونکہ اس عرصے میں شہنشاہ جرمنی جو اس ہنگامہ خیزی سے بیزار ہو چکا تھا
دمشق کے محاصرہ میں ناکامی کے بعد بہت جلد اپنے وطن کو واپس چلا گیا۔ شاہ فرانس کچھ عرصہ اور فلسطین میں رہا، پھر 1149 عیسوی میں وہ بھی یورپ کو واپس چلا گیا۔ اس طرح دوسری صلیبی جنگ جس جوش اور سرگرمی سے شروع ہوئی اس سے کہیں زیادہ ناکامی اور تباہی پر ختم ہو گئی۔ یورپ نے اس جنگ میں اپنے لاکھوں آدمی کٹوا ڈالے لیکن حاصل کچھ بھی نہ کر سکا۔ لوئس ہفتم اور کونراڈ سوم کے ماتھے پر بدنامی کا ایسا داغ لگا کہ پھر انہوں نے اپنی زندگی میں کبھی بھول کر بھی جنگ مقدس کا نام نہ لیا۔